دنیا کے خیالات کو بھول جائیں گے، کچھ بھی نہیں، بس ایک اللہ کی ذات پاک موجود ہے اور کچھ بھی نہیں، اپنے آپ کو بھول جائیں گے ہم، آنکھیں بند ہوں گی، توجہ دل کی طرف ہوگا، دل میں ہم ذکر کا، ذکر کی مشق کریں گے، اللہ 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 اللہ، اور دل میں ہم انتظار کریں گے حضور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے سینے مبارک سے وہ فیض، مشائخ نقشبند مرشد کامل کے سینے سے وہ فیض، وہ روشنی ہمارے دل میں آ رہا ہے، دل ہمارا منور اور روشن ہو رہا ہے، اور تسبیح کو بجائیں گے تاکہ وہ ہمارے خیال کو یکسو رکھنے میں مددگار ہے، کہ ادھر ادھر خیال چلے نہ جائیں، ہمارا جسم تو موجود ہو، خیال کہیں اور ہو، اس سے بچنے کے لیے ٹھک ٹھک آواز آتی رہے۔ ختم شریف پڑھیں۔ اگر ایسے کچھ نوجوان یا دوست ہیں جن کو جو بات عرض کی گئی سمجھنے میں دشواری ہو، تو جن اب آپ کو موقع ملے تو ان کو ٹرانسلیٹ کر کے آپ انگلش میں بتا دیں تو بہت اچھا ہوگا۔ جو بھی حاضر کلام ہم نے پڑھا ہے وہ ثواب بخشا جا رہا ہے، الحمدللہ رب العالمین، آپ بھی شامل کر دیں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و آل ربنا تقبل منا انك انت السميع۔ صلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه سيدنا مولانا محمد وعلى آله۔ تھوڑی دیر کے لیے آنکھیں بند کر لیں اور زبان تالو کے ساتھ لگا لیں، زبان میں بھی تحرک نہ ہو، اور توجہ بائیں جانب دل کی طرف کر دیں، اور سمجھیں کہ کچھ بھی نہیں، نہ زمین ہے نہ آسمان، کچھ بھی نہیں، ایک اللہ تعالیٰ کی ذات پاک موجود ہے اور ہمارے دل پکار رہے ہیں، اللہ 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 اللہ، اور یہ تسبیح کی آواز پر قلب کو یکسو کریں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے فیض کا انتظار کریں۔ کچھ آیات قرآن مجید اور نعتیہ کلام، کچھ منقبت اور نصیحت کے اشعار پڑھے جاتے ہیں تاکہ ہمارے دل شوق اور ذوق میں اور بھی اضافہ ہو۔ اللہ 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 اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم۔ الله الله الله
करके निसार आप पर घर बार या रसूल, अब आ पड़ा हूँ आपकी दरबार या रसूल। आलिम न मुत्तकी हूँ साहिद न पारसा, आलिम न मुत्तकी हूँ जाहिद न पारसा, उम्मती तुम्हारा गुनहगार या रसूल। दोनों जहां में मुझको वसीला है आपका, कुछ गम नहीं अगर बहुत ख्वार या रसूल। करके निसार आप पर घर बार या रसूल, अब आ पड़ा हूँ आपकी दरबार या रसूल। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, तुझे पैदा किया किस वास्ते अल्लाह ने ऐ दिल, तुझे पैदा किया किस वास्ते अल्लाह ने ऐ दिल, समझ कर भूल जाता है ये तेरी कैसी मस्ती है, समझ कर भूल जाता है ये तेरी कैसी मस्ती है। अरे दिल जिन अरे दिल बंदगी में किस लिए करता तो सुस्ती है, अरे दिल बंदगी में किस लिए करता तो सुस्ती है। खलाइक देख कर तेरा तमाशा सारी हस्ती है, तुझे पैदा किया किस वास्ते अल्लाह ने ऐ दिल, तुझे पैदा किया किस वास्ते अल्लाह ने ऐ दिल, समझ कर भूल जाता है ये तेरी कैसी मस्ती है, समझ कर भूल जाता है ये तेरी कैसी मस्ती है। अल्लाह अल्लाह, आया था जिस काम को, आया था जिस काम के लिए भूल गई वो बात, आया था जिस काम के लिए भूल गई वो बात, मालिक लेखा मांगेगा हम खाली दोनों हाथ। जागना है जाग ले अफलाक के साये तले, जागना है जाग ले अफलाक के साया तले, हशर तक सोना पड़ेगा खाक के साया तले। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, अल्लाह अल्लाह का मजा मुर्शिद के मैखाने में है, अल्लाह अल्लाह का मजा मुर्शिद के मैखाने में है, दो जहानों की हकीकत उनके पैमाने में है, दो जहानों की हकीकत उनके पैमाने में है। ना कदे तस्बीह पढ़ी ना कदे नहीं तुम नमाज, ना कदे तस्बीह पढ़ी ना कदे नहीं तुम नमाज, दे जब कदम चुमले सब अदाया हो गया, अल्लाह अल्लाह का मजा मुर्शिद के मैखाने में है, दो जहानों की हकीकत उनके पैमाने में है। अल्लाह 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 अल्लाह, दो
کے لیے ہاتھ اٹھائیں، ہم سب کے لیے دعائے خیر ہے. الحمدللہ رب العالمین، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و صحابہ اجمعین. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا و فی الآخرت حسنتا و قنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. پروردگار ہماری خطائیں معاف فرما. یا رب العالمین ہم پر رحم کی نظر فرما دے، ہمیں اپنی رضا اور خوشنودی عطا فرما. یا الہ العالمین جو بیمار ہیں ان کو صحت یاب فرما، جو مشکلات کا شکار ہیں ان کو آسانی عطا فرما، جو ہمارے نوجوان ہیں ان کو ہمت حوصلہ اور علم کا شوق عطا فرما. یا الہ العالمین ان کے لیے علم کے راستے آسان فرما، ان کو کامیابی عطا فرما، ان کو ذمہ داریاں اٹھانے کی ہمت اور حوصلہ عطا فرما. جو احباب یہاں حاضر ہوئے ہیں ان سب پر رحم کی نظر فرما دے، ان سب کے لیے آسانیاں فرما دے. حضور علیہ السلام کی محبت، عشق، اطاعت اور ان کی پیروی عطا فرما دے. طریق عالیہ کی جو تعلیمات ہیں، ذکر ہے، مراقبہ ہے، اس پر ہمیں استقامت عطا فرما. نماز اور فرائض کی ادائیگی کی توفیق عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. جن دوستوں نے محنت کر کے یہ پروگرام منعقد کیا، اپنی مالی، جانی، جسمانی محنت کی، یا الہ العالمین ان کو جزائے خیر عطا فرما. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی و نور عرشی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ.